بسم الله الرحمن الرحيم. ماں میاں بیوی کو ایک دوسرے کے جسم کے ساتھ تک دیکھنا جائز ہے؟ سب کوئی دیکھنا جائز ہے, دیکھنا تو منع نہیں ہے. ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, لیکن کیا کیا دیکھنا چاہتے ہو مجھے سمجھاؤ تو. بیوی ایسا فرماتی ہے, واللہ مجھے اللہ کی قسم ہے حضور نے میرا بدن نہیں دیکھا اور میں نے بھی حضور کا بدن نہیں دیکھا. یہ ہے عفت اور تقویٰ. ویسے دیکھنا کیا چاہتے ہیں, پیشاب کی جگہ ہے پخانے کی جگہ, کیا دیکھنا چاہتے ہیں؟ میرا ایک دوست ہے بہت بڑا سرجن ہے, وہ کہتا ہے مکی صاحب جب ہمارے لیڈیز کے آپریشن ہوتے ہیں مجھے 8-8 دن اپنی بیوی کے پاس جانے کا خیال بھی نہیں رہتا, اتنا خوف آتا ہے کہ کیا ہے اور کیسا نظام ہے اللہ نے بنایا ہے, بچہ کیسے پرورش پاتا ہے, کیسے اندر ہوتا ہے. وہ سسٹم دیکھ کر وہ کہتا ہے ڈر لگتا ہے دل میں, اپنی بیوی کا خیال بھی بھول جاتا ہوں. تم دیکھنا چاہتے ہو جی بڑی پیاری چیزیں دیکھ لو. انا للہ دیکھنا ویسے شریعت میں جائز ہے, تمہاری مرضی, مسئلہ ہم نہیں بدل سکتے. کہتے جی کہ یہاں رہ کر میری بیوی پاکستان میں ہے تو میں اگر ویڈیو کال کر کے اس کے شہوت کی باتیں کروں اور باقی کیا رہ گیا ہے, نہ قرآن ہے نہ حدیث ہے, یہی کام رہ گئے, یہی کرتے رہو اور کیا کرو گے. اس کو بلا لو یا وہاں چلے جاؤ, دور سے شہوت کا کیا فائدہ؟ نتیجہ یہ ہوگا کہ وہ بھی گناہ کرے گی تم بھی گناہ کرو گے. شہوت جب ہوتی ہے تو آدمی اندھا ہو جاتا ہے, تم تو اس کو خود بھڑکا رہے ہو. کہتے تھے کہ میاں بیوی فون پر ٹیلی فون پر ایک دوسرے کو اپنا جسم دکھا سکتے ہیں, ویسے جب دکھا سکتے ہیں تو فون پر بھی دکھا سکتے ہیں. اب باقی کام یہی رہ گیا دنیا میں. انا للہ وانا الیہ راجعون, اور کیا کہہ سکتے ہیں؟ اور زیادہ دیکھو گے نا انشاءاللہ جلدی اندھے ہو جاؤ. میں نہیں کہتا, امام جوزی نے لکھا ہے کہ النظر الى عورت المرأة يوجب العمى, عورت کی شرمگاہ پہ نظر ڈالنا زیادہ جو ہے یہ سبب ہے کہ آدمی کے نور چلا جاتا ہے آنکھوں کا. ایک بزرگ کا قول ہے اللہ اعلم, تم ہماری مرضی دیکھو جی تمہاری بیوی ہے. سکون قلب کے لیے اللہ کا ذکر کیا کریں, لا الہ الا اللہ پڑھا کریں, درود شریف پڑھا کریں. سازشوں سے کیسے بچیں؟ اللہ سے دعا کیا کریں, آیت الکرسی پڑھ کے دم کر دیا کریں. بار بار اسٹیٹ لائف انشورنس ہو یا کوئی ہو, اس پہ کوشش کرو کہ وہاں نوکری نہ کرو, کیونکہ انشورنس میں جوا بھی ہے اور سود بھی ہے. میں کسی چیز میں پریشان ہوں اللہ سے دعا مانگو. جب آدمی پریشان ہو تو قرآن ہے, خود قرآن کا حکم ہے کہ امن یجیب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء, کون ہے جو پریشانی میں ہمارے پریشانیاں دور کرتا ہے؟